बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इक़बाल। नाज़रीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करेंगे सैलाब की तबाहकारियों के हवाले से। एक तो बरसात का इंतहाई शदीद किस्म का स्पेल्स और उसके बाद रिकॉर्ड बारिशों के बाद फिर सैलाब ने जो है वो पाकिस्तान की काया पलट दी है। मुख्तलिफ ऐसे इलाके जो जहाँ पे पहले खुशहाली थी वहाँ अब यानी वो इलाके जो हैं वो समंदर का जो एक नक्शा है वो पेश करते हैं। चाहे बात करें हम KPK की, बलूचिस्तान की या सिंध की, तमाम ही इलाके हमें सैलाब की वजह से तबाह नज़र आते हैं। न सिर्फ ये कि लोग नकल मकानी करने पर मजबूर हुए, लोगों का सामान मवेशी जो है वो ज़ाया हो गया, बल्कि उसके साथ साथ जो फसलें खड़ी हुई थी उनको भी नुकसान पहुंचा। यही वजह है कि अब अशिया खुरनोश की कीमतें जो हैं वो आसमान से जा पहुंची हैं, यानी आसमान तक जा पहुंची हैं, और सब्जियां जो हैं उनकी जो है कीमतों में भी होशरुबा इजाफा हो गया है। नाज़रीन, अगर दूसरी तरफ हम बात करेंगे किस तरीके से अब इस सूरत हाल से निकला जाएगा, ये कौमी हुकूमत जिसमें कि तमाम जमातें शामिल हैं सिवाय एक दो जमातों के, तो ये किस तरीके से लोगों की आबादकारी करेगी। तमाम ही सियासी जमातें जो हैं वो हमें चंदा इकट्ठा करती नज़र आती हैं सैलाब ज़दगान के लिए। हुकूमत की जानिब से भी सैलाब ज़दगान की मदद करने के लिए पूरी कोशिशें की जा रही हैं, चाहे वो वफाकी हुकूमत हो या सूबाई हुकूमत हो। लेकिन नाज़रीन, एक इतनी बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो बेघर हुए हैं और उनका इतना नुकसान हुआ है कि शायद उसका अजाला मुमकिन नहीं हो सकता। शायद हमें उनके अजाला करने में महीनों लग जाएं या कितना अरसा लग जाए, कुछ नहीं कहा जा सकता। जहाँ दूसरी जमातें चंदा इकट्ठा कर रही हैं, वहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी एक टेलीथॉन रखी, यानी एक ऐसी नशरियात जो कि सिर्फ सोशल मीडिया पे जिसका ऐलान किया गया, और तकरीबन 2.5 घंटे यानी 2 घंटे 30 मिनट में उसमें 500 करोड़ रुपए जमा हुए हैं। नाज़रीन, लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि 500 करोड़ रुपए जो कि जमा हो गए हैं ये किस तरह खर्च किए जाएंगे, इसका नेटवर्क क्या होगा। इसलिए कि हुकूमती सतह पे तो हमें पूरा नेटवर्क नज़र आता है, हमें एक इंफ्रास्ट्रक्चर नज़र आता है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन पैसों को ट्रांसपेरेंसी के साथ और शफाफियत के साथ किस तरह लोगों तक पहुंचाएगी। क्या ये पैसे सिर्फ KPK पे खर्च किए जाएंगे या ये पैसे सिंध और बलूचिस्तान पे भी खर्च किए जाएंगे, ये भी एक बड़ा सवाल है। बहुत से लोगों ने मुख्तलिफ अपनी सजेशंस भी दी हैं, लेकिन नाज़रीन ये बात वाकई खिराज तहसीन पेश करने वाली बात है उन बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को जिन्होंने एक लम्हा भी सोचे बगैर करोड़ों रुपए पाकिस्तानियों के नाम किए हैं। और अगर हम देखते हैं बड़ी बड़ी डोनेशन, ये तो वो डोनेशन हैं जो कि उस घंटे में सामने आई। इसके अलावा बहुत सी और लोगों ने अपना नाम सी गैर आज़ में रखते हुए बहुत डोनेट किया है। बहरहाल तमाम चीज़ों पर हम बात करेंगे। इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं बैरिस्टर आमिर हसन, रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। अस्सलाम वालेकुम बैरिस्टर साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू सर। क्या कहते हैं, इतना बड़ा टास्क है, पाकिस्तान में जगह जगह सैलाब की तबाहकारियाँ मौजूद हैं, हुकूमत भी कोशिश कर रही है, लेकिन सर कौमी हुकूमत उस तरीके से मुतहर्रिक नहीं नज़र आ रही जिस तरीके से होना चाहिए। जितने लोग बेघर हैं, जितने लोगों का नुकसान हुआ है, अगर इस स्पीड से, इस रफ्तार से उनके नुकसान का अजाला किया गया तो शायद सालों लग जाए उनको दोबारा आबाद करने में। देखिए, जितनी बड़ी ये इस वक्त तकलीफ और तबाही आई है, कोई भी से आनंद फानंद तो खत्म नहीं कर सकता। और जाहिर है रिलीफ का जो काम होगा वो बतदरीज चलेगा। पहले आप आज कहें कि आज ही लोगों की तमाम पर आज से ये है कि हुकूमत को, NGOs को और इस सोसाइटी को आगे बढ़ना होगा। और अभी तो उनके जो बुनियादी मसाइल हैं, उनकी खुराक का, उनके कपड़े का, और फिलहाल उन्हें किसी छत का फराहम करना ये जरूरी है, जिसकी तरफ सारी और जॉइंट एफर्ट्स होनी चाहिए। उसमें हुकूमत भी मौजूद हो और बाकी रफाई तंजीमें भी हों और लोग भी हों। तो मैं समझता हूँ अभी तो ये होगा। उन्हें बाद में उनके नुकसानात का जायजा लेना, जो खड़ी फसलें तबाह हुई हैं, उनके घर टूटे हैं, उससे तो जाहिर है बाद में ही पता चलेगा और उसका मामला भी बाद में होगा। पाकिस्तान कोई फाइनेंशियली इतना अच्छा मुल्क तो नहीं है, और कोई बड़े मुल्क में भी ऐसी बात आ जाए तो फौरी तौर पे नहीं होता कि आप छतें फराहम करके और फौरी रेडीमेड उन्हें घर फराहम कर देते हैं। एक वक्त तो लगेगा, और जब वो वक्त लगता है तकलीफ देखना मुश्किल है। आप भी देख रहे हैं, आप और मैं भी देख रहा हूँ, लेकिन जो सह रहे हैं उनके लिए कितना मुश्किल है। लेकिन ये एक आजमाइश का वक्त है, इससे मिलजुल के निकलना पड़ेगा। और मैं समझता हूँ कि इस वक्त एक दूसरे के ऊपर
شک کی کیفیت نہیں ہونی چاہیے کہ کون کیا کر رہا ہے یا کون کیا نہیں کر رہا. اس سے زیادہ بہتر ہے کہ پازیٹیولی توجہ دینا ہے. اگر کوئی حکومت ہے، دیکھیے اس وقت پاکستان کے اندر کوئی ایک حکومت نہیں. جو وفاقی حکومت ہے اس کی صوبے میں کہیں حکومت نہیں ہے. پیپلز پارٹی کی صوبہ سندھ میں حکومت ہے. عمران خان صاحب کی 3 صوبوں میں حکومت ہے. اس لیے تو کوئی بھی اپوزیشن نہیں ہے، سب حکومتوں میں موجود ہے اور اپنے اپنے ٹائم سب کو یہ کام کرنا ہے. اس کے بعد پھر سوسائٹی کا کام ہے بہت زیادہ. سر لیکن سر میں آپ سے یہاں یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ کل سر عمران خان نے کل 2.5 گھنٹے کے اندر 500 کروڑ روپے جمع کیا سر، اور بڑی رقم ہے سر. بڑے بڑے ممالک جو ہیں وہ اتنی امداد نہیں کر رہے ہوتے جتنی بیرون ملک مقیم پاکستانیوں نے کر دی، جن سے ہم نے ووٹ کا حق بھی چھین لیا پھر بھی سر. اور یعنی ایک ایسی سیاسی پارٹی جس کو کہ ہو سکتا ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے اس کو بلیک لسٹ بھی کیا جائے یا یہ کہا جائے کہ نہیں جی فارن فنڈنگ اور تمام چیزیں چل رہی ہوں، پھر بھی بیرون ملک پاکستانی اتنی بڑی تعداد میں اور اتنی رقوم کا جو ڈونیشن ہے وہ دے رہے ہیں، کیا کہیں گے آپ؟ جی دیکھیں، اسی طرح عمران خان صاحب نے ایک پکار پروگرام کیا تھا اور آج تک پتہ نہیں وہ پیسہ کدھر لگا. عمران خان صاحب کے انہیں اکاؤنٹس کا ایشو رہا ہے کہ پہلے بھی کیا وہ رقم لگاتے ہیں یا نہیں لگاتے. میں اس وقت شک کریٹ نہیں کرنا چاہتا. اگر 5 ارب ہوا ہے یا بھلے 10 ارب ہوا ہے، وہ فوری طور پہ آپ جا کے دیکھیں کہ پیچھے کے اندر حالات بڑے برے ہیں. 4 سدہ کے لوگ اس وقت آہو بقا میں ہیں اور جولیاں اٹھا کے حکمرانوں کو گا رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو فوری طور پہ کمرے کے اندر، ڈرائنگ روم کے اندر، اب یہ میرے خیال سے لاٹرین کے اندر بیٹھ کے کہنا دینا کہ اتنا جمع ہو گیا ہے اور ایسے ہو گئی، لگے گا تو پتہ چلے گا. جب جمع ہو کے آئے گا تو آئے گا. پاکستان میں ٹیلی فون کے اوپر بڑی عادتیں ہیں، ہمیں بھی پتہ ہے ان چیزوں کا. ہم بھی ان معاملات میں لوگ اعلان کچھ کرتے ہیں، دینے کی دفعہ معاملات اور ہوتے ہیں. اگر عمران خان صاحب کو یہ 5 ارب روپیہ 2.5 گھنٹے میں مل گیا ہے تو پھر عمران خان کو اگلے کم از کم 2.5 دنوں میں تو یہ 5 ارب خرچ کر دینا چاہیے نا. ابھی تک کہاں پہ خرچ ہوا ہے 1 روپیہ بھی؟ کیونکہ میرے خیال سے یہ باتیں ہیں. اس سے زیادہ 28 ارب روپیہ وفاقی حکومت نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے، جس میں تمام صوبے ہیں، ہر گھر کو 25 ہزار روپے کی فوری فراہمی کے آرڈر کر دیے ہیں اور انتظامیہ اس کی طرف مصروف ہے. آئندہ چند دنوں کے اندر وہ پہنچیں گے اور پاکستان کی حکومتیں اور پاکستان کی مسلح افواج فوری طور پہ ان کی خوراک کا، ان کی دوائیوں کا بندوبست کر رہے ہیں. عمران خان صاحب نے یہ 5 ارب کدھر لگایا ہے اس کی مجھے اللہ سے ذرا فوٹیج دکھائیے گا، وہ زیادہ بہتر ہوگا بجائے اس کے کہ میں نے اتنا دے دیا، میں نے اتنا دے دیا. سبحان اللہ سبحان اللہ، اس پہ بات نہ کریں. جو اس سے زیادہ تعریف اس کی کریں جو عیدی والے وہاں پہ موجود ہیں، اخوت والے جو موجود ہیں اور جو آ کے ٹی وی کے اوپر تماشا لگا کے نہیں بیٹھے ہیں، لوگوں کی مشکلات میں کھڑے ہیں. عمران خان صاحب تو ابھی تشریف بھی نہیں لے کے گئے کہیں اور ابھی گئے نہیں ہیں. ان کا وہ سیلاب کے اندر فرمائشی پروگرام دیکھا ہے، ایک کلپ اینٹوں والا تھا، 1 اینٹیں اٹھا کے پانی کے اندر چلے ہیں، وہ ہم دیکھ چکے ہیں. تو میرے خیال سے اب اتنا بھی تماشا اچھا نہیں ہے، اتنی بھی اداکاری اچھی. سر لیکن کیا وجہ ہے کہ بیرون ملک پاکستانی جو ہیں وہ عمران خان پہ اعتماد کرنے کے لیے تیار ہیں لیکن حکومت کی اس طرح مدد نہیں کر رہے ہیں؟ لیٹرز بھی آئے ہیں سر. پاکستانی جب دیں گے تو پھر بتائیے گا نا. ابھی 5 ارب کیا آ گیا ہے اور عمران نے کی لگا دیا ہے. اور اگر آپ کے خیال میں کیا بالکل پیسے نہیں آئے؟ یہ صرف اعلانات ہیں. انہیں عمران پہ اس لیے اعتماد ہے کہ عمران کے بچے بھی غیر ملکی ہیں، تارکین وطن ہیں، اوورسیز ہیں. تو اچھا لگتا ہے نا اپنے جیسا بندہ، کیونکہ عمران کے بچے بھی پاکستان میں نہیں رہتے تو انہیں وہ اچھے لگتے ہیں جن کے بچے پاکستان میں نہیں رہتے. ہم بھائی ہمیں اوورسیز پہ نہ بلین فیئر کریں. میرے مسائل اور ان کے مسائل مختلف ہیں. وہ باہر بیٹھے ہیں اور وہ پاکستان سے ظاہر ہے پیسوں کے لیے گئے ہیں. وہ پاکستان سے گرفت کر کے کسی نظریے کے لیے نہیں گئے، روپے کمانے کے لیے گئے. مصیبت میں تو وہ پھنسے ہیں کہ جو پاکستان میں موجود ہیں، حالات کو فیس کر رہے ہیں. اور تعلیم تو زیادہ تر ہمارے سیاستدانوں کے بچے کا سنائیں. میں 7 سال 8 سال پڑھ کے پاکستان میں واپس آیا ہوں. میں بھی رہ سکتا تھا باہر، لیکن اس لیے مجھے وہ نہ بتائیں. مجھے اس وقت 4-5 کروڑ پاکستانی جو اس وقت گھرے ہوئے ہیں، مجھے ان کی بات سنائیں. مجھے جو اس وقت سر آپ نے کہا کہ نمائشی جو جانا ہے، مجھے یہ بتائیے گا سر کہ بہت ساری چیزیں سوشل میڈیا پہ چل بھی رہی ہیں کہ کسی کو گلے لگا لیا گیا، تصویریں کھنچوا لی گئیں، مدد نہیں کی گئی،
اس طرح کی چیزیں بھی آ رہی ہیں سر، بہت سارے حکومتی لوگ بھی جاتے ہیں، تصویریں کھنچواتے ہیں، فوٹو سیشنز ہوتے ہیں، لیکن وہ لوگ جن کے ساتھ تصویریں کھنچوائی جاتی ہیں وہ بعد میں سوشل میڈیا پہ آگے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جو ہماری کوئی مدد نہیں کی گئی، بس ہم سے مل کے گلے لگا کے تصویریں کھنچوا کے سر پہ ہاتھ رکھ کے چلے گئے۔ دیکھیے کوئی اچھا کرے اسے تعریف کریں، جو برا کرے اس کی بدتمیزی ہے وہ تو لوگ خود دیکھ لیں گے۔ لیکن میں تو اپنی پارٹی کے موقف کے لیے ہوں، میرا چیئرمین جب سے سیلاب آیا پہلا لیڈر ہے، غیر ملکی دورے بطور وزیر خارجہ ملتوی کیے، لوگوں کے درمیان موجود رہا، آپ نے دیکھا گلے بھی لگایا اور لوگوں کے دکھ درد میں موجود بھی ہے، اور سندھ حکومت نظر آتی ہے آپ کو، وزیر اعلیٰ نظر آتا ہے، وزیر پنجاب کا وزیر اعلیٰ کو آپ نے کہیں دیکھا ہے کہ پیچھے والا ہیلی کاپٹر میں بیٹھ کے ہاتھ لا رہا ہے، اور سندھ کا وزیر اعلیٰ پانی میں ساتھ موجود ہے، وزیر موجود ہے، وزیر خارجہ اور چیئرمین بلاول بھٹو موجود ہے۔ تو میرے خیال سے کمپیریزن کرتے ہوئے ان چیزوں کو بھی دیکھیں، جو چیزیں ہیں، اگر کوئی نہیں کہہ رہا بری بات ہے، آج بھی چیئرمین بلاول بھٹو نے پوری دنیا کو اکٹھا کیا ہے باوقار انداز سے، اقوام عالم کو متحد کیا ہے، اپنے سیلاب کی طرف صورتحال کی طرف توجہ دلوائی ہے، اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کو شریک کیا ہے ان کوششوں کے اندر، اور دنیا بھر میں باوقار بھیک نہیں مانگی، باوقار انداز سے بتایا ہے کہ اگر ہم آپ کی مدد کریں جب دنیا مصیبت میں ہوتی ہے، دہشت گردی کے خلاف جنگ کرتی ہے، ہماری فورسز کی ہماری مدد کی ضرورت ہوتی ہے تو ہم موجود ہوتے ہیں۔ آج ہم مصیبت میں اسی طرح ہمارے ساتھ کھڑے ہوں جیسے ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ پازیٹیو کام ہو رہے ہیں، ان کی طرف توجہ دیں۔ اب یہ عمران فوبیا سے نکل آئے خدا کے لیے، وہ تو کل بھی کہہ رہا تھا کہ یہ دیکھیں فورن فنڈنگ کہاں ہے، تو کل چندہ اکٹھا کرتے ہوئے بھی اپنی جو فورن فنڈنگ جس میں اسے ثابت ہو گئی ہے کہ وہ غلط ہے، وہ بھلے فائنینشیل ٹائمز میں انگلینڈ میں ہوئی ہو یا آپ کے الیکشن کمیشن نے کہا ہو کہ 2 نمبر اکاؤنٹس ہیں، وہ تو اسے ثابت کر رہا ہے کہ میں بڑا سچا ہوں۔ تو چھوڑ دیں، اب اس سے نکلیں۔ عمران کے علاوہ بھی دنیا ہے، عمران کے علاوہ بھی بات ہے، یہ جو کچھ ذہنوں کو عمران خان نے مقید کر دیا ہے اس سے نکلیں۔ اس وقت پرائرٹی عمران خان نہیں ہے، پاکستان کے وہ لوگ ہیں جو مصیبت میں گھرے ہوئے ہیں، جو ان کے ساتھ کھڑا ہو، اس کے ساتھ آپ بھی کھڑے ہوں، جو اس کے ساتھ نہ کھڑا ہو اس کے خلاف نہیں ہو سکتے، تو کم از کم اسے بیرسٹر صاحب چلیں آپ تھوڑی سی بات کرتے ہیں سر مہنگائی کی۔ سر وہ آپ نے کہہ دیا، ہم نے چھوڑ دی سر بات، اور کہیں نہیں گیا وہ۔ سر مجھے یہ بتائیں تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں مہنگائی کے حوالے سے۔ سر پہلے ہی سے بہت مہنگائی تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ اب سیلاب کی تباہ کاریوں کی وجہ سے فصلیں تباہ ہو چکی ہیں، سبزیوں کی بات کریں، شیخ رنوش کی بات کریں، اجناس کی بات کریں، تمام چیز سر اس وقت بھی مہنگی ہے اور آنے والے دنوں میں مزید مہنگی ہوں گی۔ سر حکومت کا کوئی پلان ہے کہ کس طریقے سے ان چیزوں کو کنٹرول کیا جائے گا؟ امپورٹ ہم کر نہیں سکتے زر مبادلہ کی کمی کی وجہ سے، کیا کہیں گے سر؟ بالکل کرنا چاہیے، حکومت کی ذمہ داری ہے، لیکن آپ کو اگر سمجھ آ رہی ہے کہ ایک دم فصلیں تباہ ہو گئی ہیں تو وہ کریٹ تو کرے گی مہنگائی، اس کا آپ مجھے تو بتا دیں معیشت میں کوئی حل ہے؟ دیکھیں، ایک پاکستان معاشی طور پہ پہلے مشکل صورتحال میں تھا، پھر عمران خان اور اس کے بندوں کی سازشیں عروج پہ تھی کہ کسی طرح ملک ڈیفالٹ کر جاتا۔ جی آواز سن سکتے ہیں سر میری؟ آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے بیرسٹر صاحب، میری آواز سن سکتے ہیں؟ اچھا، ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا ہے۔ ناظرین بہرحال ہم شکریہ ادا کرنا چاہیں گے، بیرسٹر عامر حسن ہمارے ساتھ موجود تھے، لیکن ناظرین یہاں ہم ایک وقفہ لینا چاہیں گے، وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر۔ جی ناظرین ویلکم بیک، ایک تو پھر آپ کو خوشامدید کہتے ہیں پروگرام ہے خبر کی خبر، میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال۔ ناظرین پروگرام میں ہم بات کر رہے ہیں سیلاب کی تباہ کاریوں کے حوالے سے، کس طریقے سے لوگوں کو آباد کیا جائے گا، کس طریقے سے دوبارہ سے لوگوں کو بسایا جائے گا، وہ لوگ جو نہ صرف اپنا مال مویشی اپنی اولاد تک کھو بیٹھے ہیں، بہت سے ایسے بچے جو اپنا بستہ سنبھالتے سنبھالتے خود ہی پانی میں ڈوب گئے، بستے تو مل گئے لیکن وہ بچے نہ مل سکے۔ یہ بھی ایسے دلخراش جو مناظر ہیں وہ بھی دیکھنے میں آئے ہیں، یہاں تک کہ اگر ہم سوشل میڈیا دیکھتے ہیں تو جگہ جگہ مختلف علاقوں کی ایسی فوٹیجز ملتی ہیں جس میں کہ دیکھ کے دل دہل جاتا ہے کہ آخر کس طریقے سے ان لوگوں نے یہ آفات جو ہیں ان کو برداشت کیا ہے۔ ناظرین اب سب سے جو بڑا مسئلہ ہے وہ ایک طرف تو ان لوگوں کی آباد کاری ہے ہی، لیکن اب بھی مختلف بیراج، جس میں گڈو بیراج اگر دیکھا جائے تو اس میں اونچے درجے کا سیلاب نظر آتا ہے۔ اپنی فل کیپیسٹی پہ اس وقت مختلف بیراجز چل رہے ہیں، اور مزید ریلا اگر ناردرن ایریاز سے آتا ہے تو پھر ہو سکتا ہے کہ یہ ایک نیا مسئلہ پیدا ہو گیا، کس طریقے سے
یہ پانی بیراج سے گزرے گا یا مزید علاقے زیر آب آئیں گے؟ بہرحال ناظرین، اس وقت ہم اس حوالے سے بات کرنا چاہیں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں سائرہ بانو، جن کا تعلق جی ڈی اے سے ہے اور ممبر نیشنل اسمبلی ہیں. ان کو خوش آمدید کہنا چاہیں گے. السلام علیکم. السلام علیکم. سائرہ بانو صاحبہ، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں. میڈم، کیا سمجھتی ہیں اس وقت خاص طور پہ سندھ کی جو صورتحال ہے اور جتنے لوگ بے گھر ہوئے ہیں، جتنے لوگ نقل مکانی کرنے پر مجبور ہوئے ہیں، لوگ سڑکوں کے کنارے، کوئی بیٹھا ہے، کوئی کسی اونچے مقام پہ بیٹھا ہے، مال مویشی، گھر، بچے، بہت سی چیزوں کا نقصان ہوا ہے، کیا کہیں گی آپ؟ سنیں، یہ سب آپ نے ابھی ذکر کیا کہ یہ جتنی بھی فوٹیج آ رہی ہیں دل دہلانے والی، مطلب وہ کہہ رہے نا کہ سوچنے سمجھنے کی صلاحیت مفلوج ہو گئی ہے. سمجھ نہیں آ رہا کہ آگے ہوگا کیا. تو یہ سب جو کچھ بھی ہوا ہے، اس سب چیزوں کو کیسے کیا جائے گا. مسئلہ یہ ہے کہ ابھی تو جو ہونا تھا وہ ہو گیا. اب سب سے بڑا جو وہ کہہ رہے ہیں کہ چیلنج درپیش ہوگا وہ یہ ہوگا کہ یہ واپس سب کچھ ریورس کیسے ہوگا. اس کے لیے بھی کوئی پلاننگ نظر نہیں آ رہی. اور آئی ایم سوری کہ میں کہہ رہی ہوں نا کہ میں الفاظ نہیں ہے پاس کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ سیلاب کی تباہ کاریاں اللہ پاک کا عذاب ہے. یہ کسی نے کہا کہ یہ ہمارے گناہوں کی سزا ہے. اور یہ میں اس کو سمپلی الفاظ میں کہتی ہوں کہ مس مینجمنٹ. ابھی بھی ان سب چیزوں کے اوپر سیاست ہو رہی ہے جو کہ نہیں ہونی چاہیے. اور آپ تو ابھی تو جو ہونا تھا وہ ہو گیا. مطلب آپ نے دیکھا ہوگا لوگوں کا گھر بار بچے، جیسا کہ آپ نے پروگرام کے سٹارٹ میں ذکر کر دیا. تو مسائل تو ابھی سٹارٹ ہوں گے کہ ان کو واپس آباد کیسے کریں گے. جو بیماریاں پھوٹ رہی ہیں، جو لوگ ذہنی طور پر، معاشی طور پر تو تباہ ہو گئے، جو لوگوں کی ذہنی ہیلتھ خراب ہوگی وہ آپ دیکھیے گا. اور یہ سارے جو مسائل وہ ہوں گے. اور میں سوری کوشچن کا دوسرا پارٹ کیا تھا آپ کا؟ جی میں کہہ رہا ہوں کہ میڈم اب اس کے ساتھ ساتھ جو ہے، یعنی ایک طرف تو آباد کاری کا مسئلہ، دوسری جانب بیراج، جس میں سے مختلف بیراجز جن میں سے پانی گزر رہا ہے، اب اس میں سطح مزید بلند ہوتی چلی جا رہی ہے، جبکہ وہ آلریڈی اپنی میکسیمم کیپیسٹی پہ ہیں. 7 لاکھ کیوسک پانی گزرنا مذاق نہیں ہوتا. اور اس کے بعد مزید اگر کوئی ریلا آتا ہے سیلابی، جو کہ ناردرن ایریاز میں جس طرح کی بارش ہے، جو کچھ ہوا ہے، وہ آہستہ آہستہ کچھ وقت لگتا ہے اسے سندھ تک پہنچنے میں، اس سے پہلے کہ وہ سمندر میں گرے. وہ صورت میں کیا کیا جائے گا؟ اور زیادہ اس وقت ہمیں الرٹ ہونے کی ضرورت ہے. کیا کہیں گی اس حوالے سے؟ سنیے، آپ کو کہیں ملکی لیول پہ اس قسم کے کوئی اقدامات نظر آ رہے ہیں؟ دیکھیں، حکومت کی جانب سے تو یہی کہنا ہے کہ تمام چیزوں کو واچ کیا جا رہا ہے، اس کے علاوہ کچھ کیا بھی نہیں جا سکتا. تمام چیزوں کو واچ کہاں سے کیا جا رہا ہے؟ سوری، یہ تو سب جو مسئلہ سٹارٹ ہوا تھا 10 جون سے سٹارٹ ہوا تھا. 14/10 کے بعد تک تو ہمارے کان پر جوں تک نہیں رینگی. اگر یہ جوں رینگی بھی ہوتی اور سب اپنے اپنے وہاں پر یہ سب کچھ کام چل رہا ہوتا، لیکن ہم تو اپنے دوسرے چیزوں میں مصروف تھے. ہم لوگوں نے تو کہا کہ یہ نارمل سیلاب ہے، یہ کچھ ہوں گے، عالمی دنیا اس فورم پر آ جائے گی، مدد مل جائے گی اور یہ سارا کچھ ہو جائے گا. اندازہ ان کو بھی نہیں تھا کتنی تباہی ہو جائے گی. مسئلہ یہ نہیں کہ غریب ڈوبا ہے، وہ پانی ہمارے گھروں تک نہیں آیا. ہمارے گھروں تک آتا تو ہم سوچتے. وہ غریب غربا ہیں، وہ تو بیچارے سیلاب آئے یا زلزلہ آئے، قربانی کے لیے وہ بیٹھے ہوئے ہیں. اچھا، مجھے بتائیں کہ اب آپ کی پارٹی کی جانب سے کوئی اسٹریٹجی بنائی گئی ہے کس طریقے سے؟ نہیں، الحمدللہ میرے خیال میں 1-2 دن پروگرام آن ایئر ہو جائے گا. میں نے اس دن اپنے کیپٹل ٹاک میں ذکر کیا تھا کہ سب سے پہلے جس وقت یہ سندھ کی طرف یہ سیلاب بڑھا، پیر صاحب نے اپنی درگاہ اور جو مسافر خانے وہ عام عوام کے لیے کھول دیے گئے. سب لوگ وہاں پر پناہ لی، سب وہاں پر میڈیکل کھانا. کچے کے علاقے کی طرف سیلاب بڑھا تو ہم لوگوں نے وہاں پر بورڈز وغیرہ، یعنی کہ جی ڈی اے اس معاملے میں مسلم لیگ فنکشنل پیر صاحب وغیرہ بہت پوری ان کی جماعت متحرک ہے. اور آج مجھے پتا چلا کہ وہاں پر حامد میر صاحب آئے ہیں درگاہ پر اور وہ پورا ایک پروگرام کر کے گئے ہیں. تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو نیشنل میڈیا پر بھی پتا چل جائے گا کہ پیر صاحب اس طرف کیا وہ کر رہے ہیں. اور جتنے بھی بند وغیرہ یہ وہ میرے پاس فوٹیجز ہیں، میں آپ سے شیئر کروں گی کہ وہ اپنے طور ہم لوگ ان کے پشتے مضبوط کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. وہاں پر جتنی بھی وہ جماعت ہے سب کو، مطلب وہ کہہ رہے ہیں کہ سب وہاں پر اس چیز میں لگے ہوئے ہیں. کیونکہ پاس ہی آپ کو جس طرح سکھر ہے اور آپ نے گڈو بیراج کا ذکر کیا اور حیدرآباد کی طرف سے کوٹری، تو الحمدللہ کام ہماری طرف سے جاری ہے، لیکن اس میں گورنمنٹ کی کوئی مدد شامل نہیں ہے.
میڈم بدین اور ماتلی کی اگر بات کریں، ٹنڈو محمد خان کی بات کریں، یہ بھی پورا علاقہ زیر آب ہے اور ایسا لگتا ہے آپ ایریل ویو دیکھیں تو لگتا ہے جیسے کوئی سمندر ہے. خشکی بہت کم جگہ نظر آتی ہے، فصلیں تباہ ہو چکی ہیں، لوگوں کی آباد کاری کا مسئلہ ہے. آپ کے تو مطلب خاص طور پہ یہ علاقے بڑی اہمیت کے حامل ہیں، کیا کہیں گی اس حوالے سے؟ نہیں جی صحیح کہہ رہے ہیں آپ. پورا سانگڑ کی ویڈیوز بھی آپ کے سامنے آ رہی ہوں گی. میرا ضلع سانگڑ سے مطلب تعلق ہے، شداد پور. وہ تو پورا گاؤں، پوری فصلیں، مطلب کچھ بھی نہیں نظر آ رہا. مجھے جب تصویریں بھیجی گئی تھی تو مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آیا یہ واقعی یہ وہ جگہ جہاں پر یہ فصلیں ہوتی تھی. تو یہ کہہ رہی نا کہ یہ بہت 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 بڑا نقصان ہے. ٹھیک ہے معمول سے بہت زیادہ بارشیں ہوئی ہیں وہ، لیکن ہمیں اس کا کوئی تدارک بھی تو کرنا تھا نا. اچھا ہم لوگوں کو اس کا ادراک میڈم، آپ کیا سمجھتی ہیں اس وقت ہمیں بیرونی امداد کی طرف دیکھنا چاہیے، بیرون ملک پاکستانیوں کی طرف دیکھنا چاہیے، یا ہمارے ملک میں جو مخیر حضرات ہیں ان کی طرف دیکھنا چاہیے؟ کس طریقے سے لاس پورا کیا جائے گا؟ سنیں وہ آپ کی بات صحیح ہے. اب دیکھیں نا مخیر حضرات، الحمدللہ ہم لوگ بھی نا مخیر حضرات میں آتے تھے، لیکن میں آپ کو اپنی بات کر رہی ہوں. لیکن ہم ابھی تک نا اپنے صرف گاؤں تک محدود ہیں، کیونکہ میرے گاؤں میں 60 گھر گرے ہیں، ان لوگوں کی رہائش، کھانا پینا، دوا اور یہ دارو. انہوں نے مخیر حضرات کو بھی، ہاں ٹھیک ہے جو بڑے بڑے انڈسٹری وغیرہ ہیں، لیکن جو ایک نارمل مخیر حضرات بھی تھے انہوں نے اس مہنگائی نے اس قابل چھوڑا ہے. اور آپ مجھے ایک بات بتائیں، سوری اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جس طرح آپ سنتے ہیں، ٹھیک ہے کوئی آپ کے پاس بھی ایویڈنس نہیں ہوگا، میرے پاس بھی ایویڈنس نہیں ہوگا، یہ جو بولیاں لگی ہیں 50 کروڑ ایک ایم ایل اے ایم پی کو خریدنے کے لیے ہے، کیا وہ لوگوں کی امداد کے لیے نہیں؟ پہلے تو مجھے یہ بتایا نا، یہ پوری کابینہ، یہ ایون سندھ کی بھی، آپ یہ سندھ اس کی کریں کہ پہلے یہ اپنا بتائیں انہوں نے لوگوں کی کتنی مدد کی. کیا ان لوگوں نے اپنے گھر کھول دیے لوگوں کے لیے کیا مدد کی ہے؟ یہ وہاں پر بیٹھ کے امدادی ٹرکوں کو بھی زبردستی روک رہے ہیں کہ یہ سندھ گورنمنٹ کے نام پر یہ امداد لوگوں کو دی جائے. لوگوں کا اعتبار اٹھ چکا ہے، اپنے اون کر رہے ہیں. تو باقی اگر حکومت دیکھ رہی ہے تو میرے خیال میں ان کی بہت بڑی غلط فہمی ہے. اگر وہ دیکھ رہی ہے، میرا نہیں خیال کوئی اگر جس طرح کوئی جو ان کی وہ کہتے ہیں نا کہ ہو، جو ان کی جان پہچان والے ہو، دے تو دے، ورنہ یہ کہ لوگوں کا نظریہ بدل چکا ہے. اور لوگوں کو انہوں نے، جو لوگ کرتے بھی تھے، جو میڈیوکر فیملیز بھی کرتی تھی، انہوں نے بھی ہینڈ ٹو ماؤتھ کر دیا. اچھا میڈم، مجھے بتائیے گا کہ کیا کہتی ہیں آپ، عمران خان نے جو ایک 2.5 گھنٹے کی ایک ٹیلی تھون میں 500 کروڑ روپے جو ہیں وہ جمع کیے ہیں، آپ سمجھتی ہیں اس طریقے سے اور بھی سیاسی جماعتوں کو کرنا چاہیے، یا آپ سراہتی ہیں اس بات پہ عمران خان کی کہ انہوں نے کس طریقے سے اتنی بڑی رقم جمع کی؟ ماشاءاللہ خان صاحب تو اس بات پہ وہ کہتے ہیں نا کہ ماہر ہے. جس طرح ہم نے دیکھا بھی تھا کہ جب یہ شوکت خانم کے لیے ان لوگوں نے وہ کیا تھا تو پورے سب مطلب وہ ہو گیا تھا. باقی جماعتیں آپ کے سامنے ہی ہیں، کر کے دیکھ لیں. میرے خیال میں تو لوگوں کا اعتماد نہیں ہے. لیکن دیکھیے بات یہی سوال اٹھتا ہے، میں خود ایک عام پاکستانی بن کے میں وہ پوچھتی ہوں، میں صرف ایک سیکنڈ دیجیے گا اگر ٹائم نہ ہو تو. 14 جون سے یہ سارا کچھ تھا، اور نیشنل اسمبلی میں پہلی اسپیچ اس کے اوپر میری ہی تھی، جو کہ میں نے 3 اسپیچز کے اوپر میں چیختی رہی ہوں کہ بلوچستان ڈوب رہا ہے، آپ یہ تقریبات نہ کیجیے. 65 کروڑ ای سی سے منظور ہوئے اور 14 اگست کی رنگا رنگ تقریبات ہوئی جس میں سارا کچھ ہوا، وہ آپ کو بھی پتا ہے. تو سوال تو یہی اٹھتا ہے نا کہ میں اپنے اون سے میں کر لوں گی، لیکن گورنمنٹ کی اس میں کسی کی مدد نہیں کروں گی. ایک عام پاکستانی ہونے کے ناطے سے ان کے میں جذبات آپ کو بتا رہی ہوں کہ جو کہ میرا جن لوگوں سے واسطہ ہے اور جو میں ان سے سنتی ہوں. یہ کوئی بات نہیں ہے کہ آپ ہر وقت ہر اس ڈیزاسٹر میں لوگوں کی طرف ہی آنکھیں کر کے یا دنیا کی طرف منہ کر کے دیکھیں. میڈم، سندھ حکومت کا جو کہنا ہے کہ ضلعی انتظامیہ بھی، صوبائی حکومت بھی جگہ جگہ آن گراؤنڈ موجود ہے، چاہے وزیر اعلیٰ ہوں، وزراء ہوں، ضلعی انتظامیہ ہوں، ڈی سی، اے سیز، اور تمام لوگ جو ہیں وہ آن گراؤنڈ موجود ہیں. سروے کیا جا رہا ہے، خیمے، غلہ اور راشن. کیوں نہیں ہوا سروے؟ پہلے کیوں نہیں ہوا؟ وہ کھاتی کیوں نہیں ہوئی؟ آپ کے پاس پہنچی ہوں گی نا کہ جس میں وہ سندھ کے باسیوں کو دھکا دیا گیا کہ جب اس نے بولا کہ یہ کھاتی کے پیسے کھا گئے. کیوں نہیں ہوئی کھاتی؟ کیوں نہیں بند بنے؟ 14 سال سے دیکھیے سیاست اس میں نہیں ہے، نہ میں کسی پہ تنقید، بٹ 14 سال سے حکومت ہے. اور بات یہ کہ جتنے بھی ہمارے یہاں پر لوگ ہیں ان سب کا تعلق رورل ایریا سے ہے، سب کے اپنے اپنے گاؤں ہیں. آپ نوشہر و فیروز دیکھ لیں، خیرپور دیکھ لیں، اب وہ دیکھ لیں. یہ کوئی اس کا مناسب کوئی بندوبست کوئی دماغ میں ان کے آیا ہی نہیں؟ کیا یہ نہیں ہو سکتا؟ یہ کلائمیٹ چینج ہے، ابھی آگے تو اور آئے گا، یہ ابھی تو قحط آئے گا. یہ لوگ تو اب ان کو جیسے تیسے امداد مانگ
टांग कर इनको तो बसा लेंगे, कोई घर वगैरह कोई एनजीओ ही आना पड़ेगा। आप मुझसे लिख लीजिएगा, गवर्नमेंट लेवल पे कुछ नहीं होगा। मैं पॉवर्टी एलिवेशन की चेयरपर्सन हूँ। मुझे लास्ट मीटिंग में पता चला कि एनडीएमए ने अपने 28 अरब डिस प्रोग्राम के तहत बांटने का इरादा किया है। तो मेरा सवाल उस वक्त भी यही था कि ये कैसे बांटा जाएगा, आपके पास क्या सर्वे है? आपके पास गुर्बत का सर्वे तो है, लेकिन आपके पास ये सैलाब जदगान की तबाही का सर्वे नहीं है। वो भी मुझे परसों पता चला कि उसमें से 10 अरब बच चुके हैं, और मैं हैरान हूँ कि वो 10 अरब कहाँ से बटे हैं। इससे तो वो पैसे आप लोगों की आबादगारी पे रख देते, क्योंकि मदद कर रहे हैं लोग। लेकिन मैडम वो जगह जगह खेमे तो नजर आ रहे हैं, तस्वीरें भी आ रही हैं, मुख्तलिफ चीजें हैं जहाँ लोगों को सुनिए, वो खेमे लोगों ने दिए हुए, आप कैसी बातें कर रहे हैं? आप ये जेडीसी ले लें, आप ये लोकल वो सारी वो ले लें। सिंध गवर्नमेंट के खेमे तो डीसी के ऑफिस से लोग खुद छीन रहे हैं। आपके पास वीडियो है। कोई एक इलाका मुख्तस नहीं किया गया। जिस वक्त ये सैलाब बढ़ रहा था सिंध की तरफ, उस वक्त इनको क्यों नहीं किया गया? और दूसरा, मेरी मतलब आज मैं एक पोस्ट पढ़ रही थी, तो सरकारी स्कूलों में किस लिए उन पनाहगीरों को या इन लोगों को वहां पर सरकारी स्कूलों में इन लोगों को शेल्टर होम्स बना के दिए? क्या उन्हें पढ़ना नहीं है? इन्होंने कमिश्नर हाउस, डीसी हाउस, एसी हाउस, उनमें उनको क्यों नहीं ठहराया? अपने घरों में क्यों नहीं ठहराया? बच्चों की तालीम मुस्तकबिल से ऐसा कुछ भी नहीं नजर आ रहा। अगर ये होता तो लोगों को, आपको ये वीडियोस ना देखने को मिलती। और आज एक वजीर उस पानी में बैठ के ये विनस से और अपनी कश्ती को गंडोला से तशबीह ना देते कि इटली में भी सब कुछ ऐसा होता है। दिमाग तो इनके ऐसे हैं। अच्छा, तो वीडियो आपने देखी होगी वसान साहब की कि विनस में भी इसी तरह पानी और सब लोग घर में चल रहे होते हैं। ठीक है। तो मैडम, आप समझती हैं कि अब आने वाले दिनों में जिस तरीके से बात की जा रही है, महंगाई की, फसलें तबाह हैं, आगे क्या समझती हैं क्या करना चाहिए हुकूमत को इन चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए, कि आगे कम से कम हुकूमत को जो पॉलिसी अपनानी चाहिए वो पॉलिसी, एक ही पॉलिसी जो बचपन में मैंने पढ़ी थी, वो ऑनेस्टी इज द बेस्ट पॉलिसी। ईमानदारी से जो काम हो गए उनसे अब कम से कम जो इमदाद, हम लोग के इमदाद ही के लगता है काबिल रह गए हैं, जो इमदाद मिल रही है वो लोगों को तरीके से देनी चाहिए। और ये जो 27 अरब या कुछ गवर्नमेंट जो ऐलान करती है, उसको बजाय के डीसी और इलाकों में बांटने के, उसको बहाली के काम के लिए रख ले तो ज्यादा बेहतर है। अच्छा, उनको बहाली के काम है। गरीब का घर 1.5 लाख रुपए में बन जाता है, एक छत और बरामदा किसी उनको वो करने के लिए। बाकी ये कि आगे के लिए तो बहुत, आज भी के प्याज टमाटर बरामद करने का सोच, आगे तो एक फसल भी नहीं बची, एक फसल भी नहीं बची। बाकी ये कि हुकूमत के इस काम में, देखिए आप भी सिंध में रहते हैं, मैं भी सिंध में रहती हूँ, कुत्ते काटे की 56 करोड़ 56 करोड़ की गाड़ियां आ सकती हैं। और जो आप 25 करोड़ की थर में जी हमने तालाबों में मछलियां डाल दी हैं जो वहां पर की खवातीन खाएंगी, सब कुछ आपके सामने। बस ये कि खुदारा इस मौके पर बस अपना सब, वो कहते हैं ना कि खाने पीने वाला खाता छोड़ दे और ये सब कुछ अवाम के ऊपर लगा दे, तो खुदा पाक हमसे राजी हो जाएगा। वरना जो हमारी हरकतें हैं वो पानी बरसा है, अगली दफा पत्थर बरसेंगे। अच्छा मैडम, ये जो एक थ्योरी महकमा मौसमियात के भी एक साहब ने एक थ्योरी नई दे दी कि जी बारिशें जो हैं ये मसनूई बारिशें थी, ये एक तरीके से तजुर्बा किया गया, कहीं से बैरूनी साजिश के तहत ये बारिशें बरसाई गई। क्या इस पे आप यकीन रखती हैं कि ऐसा भी कुछ हो सकता है? पता नहीं, ऐसे वो मूवीज देखी है, अभी मैंने भी सुना था कि ये पहले हुआ था, फिर उसके बाद एक वो क्या कहते हैं क्लिप चल पड़ा कि वो एक आदमी ने कैसे वो बारिश वो की। और ये मुझे इस बारे में इतना कोई वो नहीं पता, इसलिए कि मुझे पता है कि मेरी और मेरी कौम के अमाल क्या है। कोई एक कौम तबाह हुई नाप तोल की कमी से, एक झूठ से, एक हज़रत की कौम के जो काम थे वो सब, जितने भी अम्बिया अलैहिस्सलाम की कौमें तबाह हुई ना, वो सारी खूबियां बदरजा अतम हम में मौजूद है। तो मैं इस थ्योरी को तो बेहद मुसलमान मानती नहीं हूँ कि ये अल्लाह पाक फिर भी जाने की कोशिश कर रहे हैं हमें कि जाग जाओ, लेकिन हम नहीं जाग रहे। मैं उस पर इतना ज्यादा वो नहीं करती, क्योंकि जिस किस्म के हालात यहाँ पर चल रहे हैं,
दवाइयाँ महंगी हो गई हैं। कल 16,000 रुपए की मच्छरदानी का रोल मैं कल गांव से आई हूँ, वो 56,000 रुपए का हैदराबाद से मिल रहा था, जो कि फिर हमने ढूंढ ढांड के बेरानी से 35 कर लिया। खैमे बढ़ गए, दवाइयाँ नापैद। आज एंटामाइजोल की मैंने एक वो कुछ भिजवाने थे गाँव में, और ORS के पैकेट वो मुझे कराची से मिल नहीं रहे थे। तो देखिए ये हमारे एमाल है कि कोई बैरूनी साजिश, मैं नहीं इसको समझती, अपने एमाल हम बेइज्जत कौम दुरुस्त कर लें। क्योंकि जिस वक्त ये 14 अगस्त की तकरीबात थी, वहां पर आपने देखा अताउर रहमान था कि अतीकुर रहमान था, जिसने 2 बेटियों को जिबा करके खुद कर ली थी और खून आलूद खत था। यहाँ पर छोटी मासूम बच्चियों की इज्जतें महफूज नहीं होंगी। हम ये समझते हैं कि बाहर वालों ने बारिश बरसा दी, क्या अल्लाह मियां किसी की भी नहीं सुनेंगे? क्या कोई 22 करोड़ में किसी की आ तो गई होगी जो हमें दबोने के लिए काफी होगी? ठीक है मैडम, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद थी सायरा बानो, मेंबर नेशनल असेंबली, रहनुमा GDA। यहाँ एक वक्फा लेना चाहेंगे, वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में खबर की खबर। मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, हम कुछ बात करना चाहेंगे मौसम के हवाले से। आज भी न सिर्फ गडाप, बहरिया टाउन, इसके अलावा ठट्टा में मुख्तलिफ जगहों पर कहीं हल्की, कहीं तेज़, कहीं दरमियानी दर्जे की बारिशें जो हैं वो देखने में आई हैं। सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये कोई नया स्पेल है, कोई नई डेवलपमेंट्स हैं, या फिर ये रैंडम पासिंग शावर्स हैं जो जाते जाते थोड़ी बहुत बारिश बरसा के जा रहे हैं, इसलिए कि लोगों में अब बारिश के हवाले से खौफ फैल गया है कि अगर खुदा न खास्ता बारिश ज़्यादा होती है तो कहीं ये ना हो कि इलाके ज़ेर आब आ जाएँ। मज़ीद जो मुश्किलात, जो परेशानियाँ इस वक्त हमारे अंदरून सिंध या बलूचिस्तान या KPK के भाई जो जिस परेशानी के शिकार हैं, उनमें मज़ीद इजाफा ना हो, इसी वाले से बात करना चाहेंगे। इस वक्त हमें ऑनलाइन ज्वाइन किया है जवाद मेमन साहब ने, जो कि मौसमियाती तज्ज़ियाकार हैं। अस्सलाम वालेकुम जवाद साहब, खुशामदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम खबर की खबर में। जी वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका। जी जवाद साहब, आपने प्रेडिक्शन भी की थी और आज मुख्तलिफ जगहों पे जो हैं वो स्कैटर्ड जो शावर्स हैं वो देखने में आए हैं, गडाप टाउन में, बहरिया के इलाके में, इसके अलावा ठट्टा में। क्या कहेंगे इस हवाले से आप? जी बिल्कुल डॉक्टर साहब, ये मानसून का एक आप इसे इंतहाई कमजोर स्पेल कह सकते हैं, जो कि हार्डली 24 से 48 घंटे तक जो है वो सिंध पे असरअंदाज रहेगा, सिंध और बलूचिस्तान के कुछ एरियाज पे। और ज्यादातर इसके ज़ेर असर जो है वो लाइट टू मॉडरेट एक्टिविटीज ही देखने में आएंगी। जिस तरह आज आपने अपना बताया भी कि कराची के आउटस्कर्ट्स एरियाज में गडाप, दुम्बाकोट, बहरिया, इन सारे एरियाज में जो है वो आइसोलेटेड मॉडरेट टू मॉडरेटली हैवी शावर्स हुए हैं। शॉर्ट स्पेल था। और जबकि कराची के कुछ एरियाज में सुबह अर्ली मॉर्निंग और 12-1 बजे के आसपास भी जो है वो हल्की फुल्की ड्रिजलिंग रही है। और ये सिस्टम जो है ये तकरीबन कल तक मजीद कंटिन्यू करेगा, लेकिन ओवरऑल ज्यादातर लाइट टू मॉडरेट एक्टिविटीज ही रहेंगी। कुछ पॉकेट्स में आइसोलेटेड शॉर्ट हैवी स्पेल मुमकिन है बस। कराची में भी से, यानी कराची के जो सेंट्रल एरियाज हैं, क्या वहाँ भी बारिश का इम्कान है या साहिली इलाकों में बारिश का इम्कान है? कह सकते हैं डॉक्टर साहब, क्योंकि सिस्टम मौजूद है तो लोकलाइज डेवलपमेंट्स हो सकती हैं इसके ज़रिए असर। तो अगेन किसी एरिया में ड्रिजल तो किसी एरिया में लाइट पासिंग शावर्स, इस तरीके से जो है वो सेंट्रल और सदर्न एरियाज में जो है वो कराची के पॉसिबल कल तक। सर मुझे ये भी बता दीजिएगा कि क्या अभी आखिरी स्पेल है या मानसून के अभी कोई और भी स्पेल आने बाकी हैं? नहीं डॉक्टर साहब, ये फिलहाल तो ये आखिरी स्पेल नहीं है। मानसून सीजन जो है वो इस वक्त बरकरार है और फिलहाल इसके विड्रॉल के ऐसे कोई साइंस भी नजर नहीं आ रहे हैं। हाँ, इस वक्त पाकिस्तान में जो है वो तकरीबन हफ्ता 10 दिन जो है वो मजीद ब्रेक मानसून पीरियड नजर आ रहा है, जबकि मिड ऑफ सितंबर से, यानी कि सितंबर के दूसरे हफ्ते के आखिर तक 14-15 तारीख के आसपास जो है वो क्लाइमेटिक पैटर्न जो है वो एक बार फिर इंडियन ओशन में दाखिल होंगे, जिसकी वजह से ये देखने में आ रहा है, अभी लॉन्ग रेंज फोरकास्ट है, लेकिन यही देखने में आ रहा है कि एक बार फिर पाकिस्तान के डिफरेंट एरियाज में मानसून जो है वो रिएक्टिव हो जाएगा मिड ऑफ सितंबर तक। अच्छा, तो सर ये कब तक लास्ट करेगा? यानी अब वो लास्ट स्पेल होगा अगर डेवलप होता है, या क्या होगा? यानी कब तक लोग ये समझें कि हाँ अब जो है ना ये अब मानसून के स्पेल्स नहीं आएंगे और अब कुछ लंबा ब्रेक आ जाएगा, या अब सर्दियों तक कोई बारिश नहीं होगी? डॉक्टर साहब देखें, अभी तो ये ब्रेक चल रहा है, खासा लंबा है, तकरीबन हफ्ता 10 दिन, 12 दिन, 15 दिन तक आप कह सकते हैं। लेकिन जब ये मिड ऑफ सितंबर से रीएक्टिव होगा, नॉर्मली हमारे यहाँ जो मानसून पीरियड होता है वो 15 जुलाई से 15 सितंबर तक तो ऑफिशियली रहता ही है। कुछ ऐसे पॉसिबिलिटीज हैं कि जिस तरह मिड ऑफ सितंबर से ये रीएक्टिव होता है तो सितंबर के लास्ट वीक या अक्टूबर के फर्स्ट वीक तक भी जो है ये स्ट्रेच आउट हो सकता है। इस दौरान
सितंबर के ही दिनों में जो है वो 1 से 2 मजीद स्पेल जो है वो पाकिस्तान की तरफ आ सकते हैं, स्पेशली सदर्न पाकिस्तान यानी कि सिंध और सिंध के जो साहिली इलाके हैं जिसमें कराची समेत सारे जो इलाके हैं हमारे, यहाँ पर थोड़ा सा जो है वो इफेक्ट हम देखेंगे, थोड़े से ज्यादा देखेंगे। लेकिन ओवरऑल जो है ये जुलाई या अगस्त तो इतने खतरनाक सिस्टम नहीं होंगे। सर बस मुझे लास्ट क्वेश्चन मुझे बता दीजिएगा कि सितंबर की अगर हम बात करें तो एवरेज रेनफॉल कराची में क्या रहती है, अगर हम तमाम सालों का रिकॉर्ड देख के कोई बात करें तो? सर देखिए, एवरेज रेनफॉल जो है वो जुलाई और अगस्त से तो काफी हद तक कम ही रहती है, और इस जो नजर आ रहा है जो प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि एवरेज जो है वो ज्यादा बारिश सितंबर में मुमकिन है, यानी कि नॉर्मल टू स्लाइटली अबव नॉर्मल हम कह सकते हैं। अगेन जुलाई अगस्त जितनी खतरनाक नहीं होगी, लेकिन सितंबर के भी जो आखिरी जो 2 हफ्ते हैं उसमें हम काफी बारिशें देख सकते हैं। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया जवाद मेमन साहब, आपने प्रोग्राम के वक्त निकाला। नाजरीन, मौसमियाती तज्ज़ियाकार जवाद मेमन हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद थे। प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम पर पहुंचता है। मुझे बुलंद इकबाल को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।